آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے، میرے مولا میری آنکھیں واپس کر دے، تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ تاکہ آنکھوں کا بھی احسان اٹھانا نہ پڑے، تاکہ آنکھوں کا بھی احسان اٹھانا نہ پڑے، قلب خود آ جائے